الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على السلام حي على السلام حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر لا إله إلا الله السلام عليكم ورحمة الله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات ليستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم ولا يمكنن لهم دينهم الذي ارتضى لهم ولا يبدلنهم من بعد خوفهم أمنا يعبدونني لا يشركون بي شيئا. ومن كفر بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون. اس آیت کا ترجمہ ہے کہ تم میں سے جو لوگ ایمان لائے اور نیک اعمال بجا لائے ان سے اللہ نے پختہ وعدہ کیا ہے کہ انہیں ضرور زمین میں خلیفہ بنائے گا جیسا کہ اس نے ان سے پہلے لوگوں کو خلیفہ بنایا اور ان کے لیے ان کے دین کو جو اس نے ان کے لیے پسند کیا ضرور تمکنت عطا کرے گا اور ان کی خوف کی حالت کے بعد ضرور انہیں امن کی حالت میں بدل دے گا. وہ میری عبادت کریں گے, میرے ساتھ کسی کو شریک نہیں ٹھہرائیں گے, اور جو اس کے بعد بھی ناشکری کرے تو یہی وہ لوگ ہیں جو نافرمان ہیں. یہ آیت جیسا کہ اس کے مضمون سے واضح ہے, اللہ تعالیٰ کے مسلمانوں سے اس وعدے کو بیان کر رہی ہے کہ اسلام میں خلافت قائم رہے گی. ہاں, آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک ارشاد کے مطابق مسلمانوں کے عمل اور ایمان کی حالت کی وجہ سے یہ انعام مسلمانوں سے ایک عرصے کے لیے چھن جائے گا, لیکن ساتھ یہ بھی فرما دیا کہ اللہ تعالیٰ کے وعدے کے مطابق مضبوط ایمان والوں اور نیک اعمال بجا لانے والوں اور اللہ تعالیٰ کے اس آخری کامل اور مکمل دین پر چلنے والوں میں یہ نظام دوبارہ قائم ہوگا, اور خلافت علی منہاج نبوت پھر دنیا میں قائم اور جاری ہوگی. مسلمان علماء کے غلط نظریات قرآن کریم اور آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیم اور ارشادات کو کی گہرائی کو نہ سمجھنے اور صرف سطحی تشریحیں اور تفسیریں کرنے کی وجہ سے مسلمانوں کی اکثریت اس بات کو سمجھتی نہیں کہ خلافت کا نظام کس طرح قائم ہوگا, اور ایک بہت بڑا طبقہ ایسا بھی ہے مسلمانوں میں جو یہ کہتا ہے کہ کسی خلافت کی ضرورت نہیں, اور جو جس جس فرقے سے تعلق رکھتا ہے
اس پر عمل کرے اور یہی کافی ہے. کیونکہ آج کل مسلمانوں کی دنیا کے سامنے جو حالت ہے اور جس طرح اسلام بدنام ہو رہا ہے اس کا تقاضا یہی ہے کہ جو جس طرح رہ رہا ہے رہے. مجھے خود ایک مسجد کے امام تھے بلکہ اپنا ایک ادارہ بھی چلاتے تھے مولوی صاحب, بظاہر دین کا علم رکھنے والے ہیں, انہیں مغربی ممالک میں رہتے ہیں, ہم احمدیوں سے ان کے تعلقات بھی اچھے ہیں, احمدیوں کو برا بھی نہیں سمجھتے وہ. انہوں نے مجھے کہا کہ میں جس اسلامی مکتبہ فکر سے تعلق رکھتا ہوں ان کے بزرگوں نے یہی کہا ہے کہ کسی کے دین کو چھیڑو نہ اور اپنا دین چھوڑو نہ. اب جو ایسے نظریات رکھنے والے ہیں, علماء کہلاتے ہیں, وہ اپنے ماننے والوں اور پیچھے چلنے والوں کو یہی سبق دیں گے کہ کسی ایک خلافت پر متفق ہونے کی کوئی ضرورت نہیں. یہ باتیں ظاہر کرتی ہیں کہ ان کے نزدیک ذاتیات اور فرقے مسلم امہ کے وسیع تر مفاد اور ایک ہاتھ پر جمع ہونے کی نسبت زیادہ اہمیت رکھتے ہیں. بس جب قرآن کریم کی تعلیم کو نہ سمجھیں اور آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشادات پر غور نہ کریں تو پھر یہی کچھ ہوتا ہے. مسلمانوں کی بلکہ کہنا چاہیے کہ مسلمان علماء کی کم علمی اور جہالت کا ذکر کرتے ہوئے حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام ایک جگہ فرماتے ہیں کہ بعض صاحب آیت وعد اللہ الذین آمنوا منکم وعملوا الصالحات لیستخلفنہم فی الارض کما استخلف الذین من قبلہم کی عمومیت سے انکار کر کے کہتے ہیں, عمومی طور پہ اس کے معنی ہیں, اس کو انکار کر کے کہتے ہیں کہ منکم سے صحابہ ہی مراد ہیں اور خلافت راشدہ حقہ انہی کے زمانے تک ختم ہو گئی. صحابہ کے زمانے تک خلافت راشدہ رہی. فرمایا اور پھر قیامت تک اسلام میں ان لوگوں کے نزدیک قیامت تک اسلام میں اس خلافت کا نام و نشان نہیں ہوگا. گویا ایک خواب و خیال کی طرح اس خلافت کا صرف 30 برس ہی دور تھا اور پھر ہمیشہ کے لیے اسلام ایک لازوال نحوست میں پڑ گیا, نعوذ باللہ. اب فرماتے ہیں مگر میں پوچھتا ہوں کہ کیا کسی نیک دل انسان کی ایسی رائے ہو سکتی ہے کہ وہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی نسبت تو یہ اعتقاد رکھے کہ بلا شبہ ان کی شریعت کی برکت اور خلافت راشدہ کا زمانہ برابر 1400 برس تک رہا, لیکن وہ نبی جو افضل الرسل اور خیر الانبیاء کہلاتا ہے اور جس کی شریعت کا دامن قیامت تک ممتد ہے اس کی برکات گویا اسی کے زمانے تک ہی محدود رہیں, اور خدا نے نہ چاہا کہ کچھ مدت تک اس کی برکات کے نمونے اس کے روحانی خلیفوں کے ذریعے سے ظاہر ہوں. ایسی باتوں کو تو سن کر ہمارا بدن کام جاتا ہے, مگر افسوس کہ وہ لوگ بھی مسلمان ہی کہلاتے ہیں کہ جو سراسر چلاکی اور بے باکی کی راہ سے ایسے بے ادبانہ الفاظ منہ پر لے آتے ہیں کہ گویا اسلام کی برکات آگے نہیں بلکہ مدت ہوئی کہ ان کا خاتمہ ہو چکا.
ایک جگہ آپ نے یہ بھی فرمایا کہ اگر صرف 30 سال تک ہی خلافت رہنی تھی اور اس کے بعد کچھ نہیں تھا اور یہی اسلام کی کل عمر تھی تو اللہ تعالیٰ قدرت رکھتا تھا کہ آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کو 30 سال اور زندگی دے دیتا اور 93 سال کی زندگی کوئی ایسی زندگی نہیں جو غیر معمولی ہو. پھر خلافت کی ضرورت کیا تھی اس کی؟ بس ایسے لوگ بھی ہیں جو ایسے نظریات رکھتے ہیں. یہ لوگ ہیں جن کا حضرت مسیح علیہ السلام نے کچھ تفصیل سے نقشہ کھینچا ہے. لیکن کچھ ایسے بھی ہیں جو اپنی دنیاوی حکومتوں کے بل بوتے پر اپنی خلافت قائم کرنا چاہتے ہیں. ان کے خیال میں خلافت کسی طاقت کی وجہ سے قائم ہو جائے گی. اور ایسے یہ لوگ اللہ تعالیٰ کے اس واضح پیغام کو نہیں سمجھتے کہ ایمان اور عمل صالح کے ساتھ یہ وعدہ مشروط ہے. اللہ تعالیٰ کا حقیقی عابد بننے والوں کے ساتھ یہ وعدہ مشروط ہے. عام مسلمانوں کے اس غلط نظری کی وجہ سے اسلام مخالف طاقتوں نے بھی اسلامی دنیا کو کمزور کرنے کے لیے ایسی تنظیموں کو قائم کرنے میں کردار ادا کیا اور مدد دینی شروع کی جنہوں نے خلافت کے نام پر اپنے آپ کو منظم کیا. لیکن یہ کچھ عرصہ تک دنیاوی مقاصد حاصل کر کے دنیاوی آقاؤں کی مدد نہ ملنے کی وجہ سے یا ان کے مقاصد پورے ہونے کی وجہ سے ختم ہو رہی ہیں. 3 سال ہوئے آئرلینڈ میں. مجھے ایک جرنلسٹ نے پوچھا کہ یہ جو خلافت کا اب دور شروع ہوا ہے اسلامی دنیا میں اس کی کیا حقیقت ہے اور یہ پھیلے گی, تمہاری جو خلافت ہے اس کو کیا خطرہ ہے اس سے؟ تو میں نے اس کو یہی جواب دیا تھا کہ یہ خلافت نہیں, یہ اسی طرح شدت پسند لوگوں کا ایک گروہ ہے جس طرح پہلے گروہ کام کر رہے ہیں اور اس کا انجام بھی آخر میں وہی ہوگا جو باقی شدت پسند گروہوں کا ہو رہا ہے. جب تک دنیاوی آقا ان سے خوش رہیں گے یہ کام کرتے رہیں گے, جب وہ اپنے ہاتھ کھینچ لیں گے تو آہستہ آہستہ یہ کمزور ہونا شروع ہو جائیں گے. ان لوگوں نے دین کو کیا تمکنت دینی ہے اور کیا امن انہوں نے قائم کرنا تھا؟ ہاں, دنیا نے یہ دیکھا کہ اسلامی دنیا کے امن کو تباہ و برباد کر دیا انہوں نے. اسلام مخالف طاقتوں کا اسلامی دنیا کو کمزور کرنے کا ایک ایجنڈا تھا, وہ پورا کر دیا انہوں نے. اور اس میں مسلمان حکومتوں کے سربراہ بھی شامل ہیں جنہوں نے اپنی کرسیاں بچانے کے لیے ریا کا خون کیا اور ابھی تک بجائے امن کے مسلمان کے لیے ہی خوف کا باعث بنا ہوا, اور پھر غیر مسلم دنیا کے امن کی کو بھی یہی لوگ برباد کر رہے ہیں. اس کی وجوہات کچھ بھی ہوں لیکن ایک درد مند مسلمان جب یہ دیکھتا ہے کہ دنیا میں معصوموں کے قتل اور تباہی پھیلانے میں کسی مسلمان کا ہاتھ ہے تو دل کٹتا ہے, بےچینی ہوتی ہے. گزشتہ دنوں جو یہاں یو کے میں مانچسٹر میں واقعہ ہوا اور بلا وجہ 22-23 لوگوں کا قتل کر دیا گیا جس میں معصوم بچے بھی شامل تھے, یہ انتہائی ظالمانہ فعل ہے اور کسی بھی صورت میں یہ اسلام کی تعلیم کی طرف منسوب نہیں کیا جا سکتا.
ایسے بظالمانہ واقعات دیکھ کر ہم بے چین ہوتے ہیں. اللہ تعالیٰ ان مرنے والوں پر بھی رحم کرے اور ان کے لواحقین کو بھی صبر عطا فرمائے اور ان ظالموں کے ہاتھوں کو بھی روکے جو اسلام کے نام پر اور خلافت کے نام پر یہ ایسی حرکتیں کر رہے ہیں. اسی طرح دنیا کے مسلمان ممالک میں بھی جو قتل و غارت اور ظلم و بربریت ہو رہی ہے, یہ سب دین سے دور ہٹنے اور اللہ تعالیٰ کے حکم کو نہ ماننے کا نتیجہ ہے. یہ عمل جو اسلام کی تعلیم کے خلاف ہو رہے ہیں اور یہ ظلم جو اسلام کے نام پر ہو رہے ہیں اور اسی طرح وہ ظلم بھی جو مسلمان حکومتیں غیر حکومتوں کی مدد سے مسلمانوں کو بمباری کر کے یا بلا امتیاز قتل و غارت کر کے کر رہی ہیں, ان سب کا درد ہم احمدی سب سے زیادہ محسوس کر سکتے ہیں جنہوں نے اسلام کی تعلیم کو پہچانا, جنہوں نے اسلام کی محبت اور پیار اور امن کی تعلیم کو پہچانا, جنہوں نے خلافت کے ہاتھ کے پیچھے خوف کو امن میں بدلنے کے نظارے دیکھے, تو ہم ہی سب سے زیادہ اس کو محسوس کر سکتے ہیں. اس زمانے میں قرآن کریم کی تعلیم کو سمجھتے ہوئے اور آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشادات کا ادراک حاصل کرتے ہوئے ہم احمدی ہیں جو امن و سلامتی کے مضمون کو خاتم الخلفاء کے ساتھ جڑنے کی وجہ سے سمجھتے ہیں. خلافت نہ دنیاوی طاقت سے مل سکتی ہے, نہ دنیاوی چالاکیوں سے, نہ نام نہاد علماء کے جمع ہو کر قراردادیں پاس کرنے سے, جیسا کچھ سال پہلے یہ کوشش بھی ہو چکی ہے کہ مسلمان اکٹھے ہوں اور اپنا کوئی خلیفہ چن لیں, اس طرح نہیں ہوگی. خلافت کا نظام جو خوف کو امن میں بدلنے والا نظام ہے, جو اللہ تعالیٰ کی رضا حاصل کرتے ہوئے تمکنت دین کا ذریعہ بننے والا ہے, اس کا تعلق اس ذریعے سے قائم ہونے والی خلافت سے ہے جو اللہ تعالیٰ اور اس کے رسول کے بتائے ہوئے طریقے مطابق عمل میں آنا ہے, جس کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں فرمایا کہ سورہ جمعہ میں کہ وآخرین منہم لما یلحقوا بہم, اور انہی میں سے دوسروں کی طرف بھی وبوس کیا جو ابھی ان سے نہیں ملے. جب یہ آیت نازل ہوئی صحابہ کی مجلس میں بیٹھے ہوئے ایک صحابی نے آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا, یا رسول اللہ وہ کون لوگ ہیں جو بھی ان کے ساتھ نہیں ملے اور صحابہ کا درجہ رکھتے ہیں؟ آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کا جواب نہ دیا. اس شخص نے تین مرتبہ یہ سوال دہرایا. اس پر آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت سلمان فارسی کے کندھے پر ہاتھ رکھ کر فرمایا کہ اگر ایمان ثریا کے پاس بھی پہنچ گیا تو ان لوگوں میں سے کچھ لوگ اسے واپس لے کر آئیں گے. اور آخرین کے مقام کے بارے میں ایک موقع پر آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میری امت ایک مبارک امت ہے, یہ نہیں معلوم ہوگا کہ اس کا اول زمانہ بہتر ہے یا آخری زمانہ, بس آخری زمانے کی بہتری کی خوشخبری بھی آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے دی ہے. کیا یہ آخری زمانہ ان علماء اور بادشاہوں کے پیچھے چلنے سے پہلوں والی برکات حاصل کرنے کا حامل بنائے گا؟ یقیناً نہیں.
یہ لوگ تو دنیا دار ہیں، یہ اس شخص کے پیچھے چلنے سے ملے گا جو ایمان کو واپس دنیا میں لائے گا. اور آج ایمان کو دنیا میں قائم کرنے کی کوشش آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے عاشق صادق کے ذریعے جاری نظام کے علاوہ کون ہے جو کر رہا ہے؟ جو امن پیار اور محبت کے ساتھ اسلام کا پیغام دنیا میں پھیلا رہا ہے، ایمانوں کو دلوں میں قائم کرنے کے لیے کوشش کر رہا ہے. کفر و الحاد کے اس دور میں یہی حضرت مسیح علیہ الصلوۃ والسلام کی جماعت کا کام ہے جسے ہمیں کرنا چاہیے اور کر رہے ہیں. بے شمار واقعات ہیں، میرے ساتھ بھی اور دوسرے لوگوں کے ساتھ بھی ہوتے ہیں، پیس کانفرنسز ہوتی ہیں، جلسے ہوتے ہیں، ہمارے جلسوں میں آتے ہیں، جب ہم اپنا پیغام اسلام کا حقیقی پیغام بتاتے ہیں تو غیر بھی، عیسائی بھی، لا مذہب بھی بلکہ یہی کہتے ہیں کہ یہ وہ اصل پیغام ہے، یہ وہ اسلام ہے جس کی دنیا کو پہنچانے کی ضرورت ہے، اور اگر یہ اسلام تم لوگ پھیلاؤ تو کسی کو قبول کرنے میں کوئی روک نہیں ہوگی. بس یہ کام ہے جو ہم نے کرنا ہے، تجدید دین اور ایمان کو قائم کرنے کے لیے اس زمانے میں مسیح ماؤد اور مہدی ماؤد کے ساتھ ہی جڑنا ہوگا جو خاتم الخلفاء بھی ہیں. آخرین کے پہلوں سے ساتھ جڑنے کے متعلق ایک جگہ حضرت مسیح ماؤد علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں، اس آیت کا ماحصل یہ ہے کہ خدا وہ خدا ہے کہ جس نے ایسے وقت میں رسول بھیجا کہ لوگ علم اور حکمت سے بے بہرا ہو چکے تھے، اور علوم حکمیہ دینیہ جن سے تکمیل نفس ہو اور نفوس انسانیہ علمی اور عملی کمال کو پہنچیں بالکل گم ہو گئی تھی. لوگ دین کو بالکل بھول چکے تھے. حکمت دین کے جو حکمت کی تعلیم ہے اس کو وہ بالکل ختم ہو چکی تھی، اور اس کو کمال تک پہنچانے کے لیے دین کی حکمت، دین کے علم کی حکمت کو کمال تک پہنچانے کے لیے اور انسانی نفس کی اصلاح کے لیے علمی اور عملی حالتوں کو بہتر کرنے کے لیے ایک زمانہ تھا جو حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کا زمانہ تھا، جس کے لیے آئے، کیونکہ یہ زمانہ تھا جب یہ سب باتیں بالکل ختم ہو چکی تھیں، گم ہو گئی تھیں. اور فرمایا اور لوگ گمراہی میں مبتلا تھے، یعنی خدا اور اس کی صراط مستقیم سے بہت دور جا پڑے تھے. تب ایسے وقت میں خدا تعالیٰ نے اپنا رسول امی بھیجا، اور اس رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے نفسوں کو پاک کیا اور علم الکتاب اور حکمت سے ان کو مملو کیا، ان کتاب کے علم اور حکمت سے ان کو بھرا، یعنی نشانوں اور معجزات سے مرتبہ یقین کامل تک پہنچایا. نشانات بھی دکھائے، معجزات بھی دکھائے، اللہ تعالیٰ کی قدرتوں کے نظارے دکھائے، اور ان کے ایمان میں اتنی ترقی ہوئی کہ وہ یقین کامل تک پہنچ گئے، اور خدا شناسی کے نور سے ان کے دلوں کو روشن کیا. اور پھر فرمایا، آپ فرماتے ہیں کہ ایک گروہ اور ہے جو آخری زمانے میں ظاہر ہوگا، وہ بھی اول تاریکی اور گمراہی میں ہوں گے اور علم اور حکمت اور یقین سے دور ہوں گے. تب خدا ان کو بھی صحابہ کے رنگ میں لائے گا، یعنی جو کچھ صحابہ نے دیکھا ان کو بھی دکھایا جائے گا، یہاں تک کہ ان کا صدق اور یقین صحابہ کے صدق اور یقین کی مانند ہو جائے گا. بس آپ علیہ السلام نے جہاں اپنے صحابہ میں وہ یقین اور ایمان پیدا کیا، اور انہوں نے اپنے ایمان اور یقین میں کامل ہونے کے لیے قربانیاں دیں
اور اس تاریکی سے باہر نکلے جس نے ہر طرف اندھیرا کیا ہوا تھا، دنیا میں دلالت چھائی ہوئی تھی، اسلام کو لوگ بھول رہے تھے، آپ نے دوبارہ آ کے اسلام کی نشست اٹھانیاں فرمائی۔ اور ان صحابہ نے وسیع موت کے ساتھ جڑ کر وہ روشنی حاصل کی جو دین کی روشنی تھی، مختلف نشانات دیکھے جن کا ہمارے لٹریچر میں سینکڑوں ہزاروں میں ذکر ملتا ہے۔ آج بھی بہت سے ایسے ہیں جو تاریکی سے نکل کر روشنیاں دیکھ رہے ہیں اور نشانات دیکھ کر جماعت احمدیہ میں شامل ہو رہے ہیں۔ حضرت مسیح علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا اپنے ماننے والوں کے متعلق کہ وہ خدا تعالیٰ کے نشانوں اور تازہ بتازہ تائیدات سے نور اور یقین پاتے ہیں جیسا کہ صحابہ نے پایا۔ وہ خدا تعالیٰ کی راہ میں لوگوں کے ٹھٹھے اور ہنسی اور لان تان اور طرح طرح کی دلازاری اور بد زبانی اور قطع رحم وغیرہ کا صدمہ اٹھا رہے ہیں، رشتے چھوڑ رہے ہیں ان کو، رشتے داریوں کے چھٹنے کا صدمہ اٹھا رہے ہیں جیسا کہ صحابہ نے اٹھایا۔ یہ واقعات صرف اسی وقت میں نہیں ہوئے یا اسی قوم میں نہیں ہو رہے جہاں حضرت مسیح علیہ الصلوۃ والسلام مبعوث ہوئے پاکستانی ہندوستان میں، بلکہ آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی غلامی میں، کیونکہ آپ تمام دنیا کو امت واحدہ بنانے کے لیے آئے تھے اور خدا تعالیٰ کا عبد بنانے کے لیے آئے تھے، اس لیے دنیا کے دوسرے ممالک میں بھی حضرت مسیح علیہ الصلوۃ والسلام کے ماننے والوں کو ان تکلیفوں اور مشکلات سے گزرنا پڑ رہا ہے، لیکن انتہائی صبر اور ثابت قدمی سے وہ ہر سختی کا مقابلہ کر رہے ہیں۔ چنانچہ الجزائر کی مثال ہی آج کل ہمارے سامنے ہے، یہ کوئی اتنی پرانی جماعت نہیں ہے، لیکن مسیح موعود کو مان کر آخرین میں شامل ہونے کے بعد اور خلافت کی اطاعت میں آ کر ان کے ایمان اللہ تعالیٰ کے فضل سے بلندیوں کو چھو رہے ہیں۔ ان کے اسیروں کے ایمان اور یقین کا اندازہ ہم اس خط سے لگا سکتے ہیں جو ایک اسیر نے کل ہی مجھے بھیجا یا کل میں نے مجھے وصول ہوا۔ کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کا لاکھ لاکھ شکر ہے کہ اس نے ہمیں حقیقی اسلام کی نعمت سے نوازا ہے، جس نے ہمارے دلوں کو زندہ کیا، بنیادیں مرسوس بنایا اور اس کی رضا کی خاطر ایک دوسرے سے محبت کرنے والا بنایا اور خلیفہ وقت کے ہاتھ پر اکٹھا کیا۔ لکھتے ہیں مجھے مخاطب کر کے کہ سیدی راہ مولا میں اسیری کے بعد سارے ملک سے احمدی بھائی آ کر مل رہے ہیں اور خدا کی خاص مدد پر شاداں و فرحاں ہیں۔ ایک اسیری ہے لیکن اللہ تعالیٰ کے انعامات جو ہو رہے ہیں اس پہ خوشی بھی منا رہے ہیں۔ کہتے ہیں انہوں نے آپ تک محبت بھرا سلام اور دعا کی درخواست پہنچانے کا بھی کہا ہے۔ سب اس بات پر مصر ہیں کہ اعلیٰ حق کے لیے کام اور دعا کو جاری رکھا جائے۔ جتنی مرضی سختیاں آئیں حق پھیلانے کے لیے ہم اپنا کام بھی جاری رکھیں گے اور اللہ تعالیٰ سے مدد بھی مانگیں گے، دعائیں کرتے رہیں گے۔ پھر کہتے ہیں کہ اس ابتلاء نے ہمیں باہم محبت و اخوت اور اتحاد اور تعاون اور خلافت سے محبت میں مزید بڑھا دیا ہے۔ پھر لکھتے ہیں کہ اس ابتلاء میں آپ کی دعا کی قبولیت کے نمونے ہم نے اپنی آنکھوں سے دیکھے، اللہ تعالیٰ کے بہت سے نشان دیکھے جنہوں نے
ہمیں آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے غلام صادق حضرت مسیح موعود پر ایمان اور ایقان میں اور بڑھا دیا. اللہ تعالیٰ کی پھر کہتے ہیں اللہ تعالیٰ کی رحمتیں الجزائر کے کمزور احمدیوں پر نازل ہو رہی ہیں. کچھ اسیران وہاں رہا بھی ہوئے ہیں کچھ چند دنوں میں, گزشتہ دنوں میں. اللہ تعالیٰ باقی اسیران کی رہائی کے بھی جلد سامان پیدا فرمائے. پھر ایک اسیر لکھتے ہیں کہ عرصہ اسیری میں یقین ہوا کہ اللہ تعالیٰ نے خاص مصلحت کے تحت یہ سامان کیا, یعنی کہ ہمیں جو قیدی بنایا گیا یا سزائیں ملیں یا مقدمے چلے, یہ اللہ تعالیٰ کی کوئی خاص مصلحت تھی تاکہ وہ اپنے عجائبات میں سے کچھ دکھائے. وہ ہمیں اپنے نشانات دکھانا چاہتا تھا, اپنے عجائبات دکھانا چاہتا تھا, اس لیے اس نے یہ سختیاں بھی ہم پر وارد کروائیں. کہتے ہیں کہ آزادی اور آرام کے زمانے میں فتوحات سے ہم سمجھتے تھے, جو کامیابیاں ہمیں ہو رہی تھیں, ہم سمجھتے تھے کہ ہم نے خدا تعالیٰ کا چہرہ دیکھ لیا اور اس کی راہوں سے واقف ہو گئے ہیں. لیکن اب پتہ چلا کہ پہلے بہت کم دیکھا تھا اور اب اس کی قدرتوں کے اصل نمونے دیکھے. کہتے ہیں کہ مجھے قید سے قطن کوئی پریشانی نہ تھی, جس بات نے پریشان کیا وہ یہ احساس تھا کہ میں نے اللہ تعالیٰ اور اس کی عبادت کا حق ادا نہیں کیا. پھر لکھتے ہیں کہ زمانہ اسیری میں کئی خوابیں دیکھیں جن سے بڑی سکینت ملی. لکھتے ہیں کہ آپ سے بھی, یعنی مجھے مخاطب کر رہے ہیں کہ آپ سے بھی خوابوں میں ملاقاتیں ہوئیں. پھر کہتے ہیں آپ کی دعائیں ہمارا ایمان و یقین بڑھاتی تھیں اور قید میں راحت پہنچاتی تھیں. ہماری رہائی یقیناً آپ اور مخلصین جماعت کی دعاؤں کا نتیجہ ہے. پھر کہتے ہیں کہ میری اہلیہ کے لیے بھی دعا کی درخواست ہے, اس نے بہت صبر اور مجاہدے سے کام لیا. صرف اہلیہ ان کی احمدی تھیں اور کوئی باقی رشتہ دار سب غیر احمدی. اور جب یہ اسیر تھے تو پہلے اس کے والد فوت ہوئے اہلیہ کے, پھر بھائیوں نے اسے احمدیت کی وجہ سے چھوڑ دیا. جب شور مچ گیا تو بھائیوں نے بھی اپنی بہن کو احمدیت کی وجہ سے چھوڑ دیا. خاوند پہلی جیل میں تھے. پھر کہتے ہیں کہ عرصہ اسیری کے دوران میرے گھر والوں سے بھی دور رہی, وہ بھی شاید سارے احمدی نہیں تھے کہ ان سے بھی دور رہیں یہ, لیکن مخلص احمدی مستورات نے اپنے پیار سے یہ کمی پوری کر دی اور ایک خاندان بن گیا ان لوگوں کا. اپنوں نے چھوڑا تو جماعت احمدیہ نے اس کو جذب کر لیا. تو مردوں عورتوں نے اپنے اپنے دائرے میں قربانیاں دیں اور دے رہے ہیں مختلف جگہوں پر, جیسا کہ حضرت مسیح علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ وہ بھی تنگ کیے گئے, یعنی صحابہ مشکلات میں ڈالے گئے, یعنی اپنے ماننے والوں کو تعریف فرماتے ہیں کہ وہ بھی تنگ کیے گئے مشکلات میں ڈالے گئے جیسے صحابہ. لیکن اللہ تعالیٰ کے فضل سے یہ چھوٹی سی نئی جماعت جو ہے الجزائر کی اپنے ابتلاء میں جس دور سے گزر رہی ہے بڑی ثابت قدم ہے اور قائم ہے, اور ان کے جذبات کا اظہار ان دو خطوں سے ہی ہو کے جاتا ہے. اور یہ بھی لکھتے ہیں کہ حضرت مسیح علیہ الصلوۃ والسلام کے ذریعہ جاری نظام خلافت کی وجہ سے ان کے تسکین کے سامان ہوتے رہے. مخالفین جو خوف پیدا کرنے کے لیے کاروائیاں کرتے تھے, اللہ تعالیٰ اپنے خاص فضل سے خلافت کے ساتھ جڑے رہنے کی وجہ سے اس میں سے ان کے لیے تسکین کے سامان پیدا فرما دیتا تھا. اور بے شمار مثالیں ہیں ایسی جہاں اللہ تعالیٰ تسکین کے سامان پیدا فرماتا ہے احمدیوں کے لیے, ذاتی طور پہ بھی اور جماعتی طور پہ بھی. مشکلات کے دور آتے ہیں, اللہ تعالیٰ اپنے وعدے کے مطابق تسکین اور امن کے سامان مہیا فرماتا رہتا ہے. یہ کسی خاص دور اور وقت کی بات نہیں ہے, جیسا کہ میں نے مثالیں بھی دیں. اللہ تعالیٰ نے
یا اس کے ساتھ مشروط نہیں ہے. اللہ تعالیٰ نے ایمان لانے والوں اور نیک عمل کرنے والوں سے یہ وعدہ کیا ہے کہ خوفوں کو اس نے دور کرنا ہے. لیکن اللہ تعالیٰ بار بار مومنوں کو یہ توجہ بھی دلاتا ہے کہ وہ میری عبادت کا حق بھی ادا کریں. تو جب یہ حق ادا ہو رہے ہوں گے تو بے شک خوف کے حالات بھی آئیں گے, لیکن خوف کی حالت ذاتی طور پر بھی اور اجتماعی طور پر بھی اس تعلق کی وجہ سے جو خلاف سے ہوگا اور جو اللہ تعالیٰ سے ہوگا اس واسطے سے, اس سوچ کے ساتھ امن اور سکون کی حالت میں وہ حالات بدل دیے جائیں گے. اب یہ الجزائر کے احمدی جن میں سے چند ایک کے علاوہ کسی نے خلیفہ وقت کو کبھی دیکھا بھی نہیں, لیکن ایمان میں کامل ہونے کی وجہ سے اس طرح اللہ تعالیٰ ان کے لیے تسکین کے سامان پیدا فرما رہا ہے جس طرح حضرت مسیح علیہ الصلوۃ والسلام کے زمانے میں آپ کے قریبیوں میں دل کی تسکین کے سامان پیدا ہو رہے تھے, یا جماعت احمدیہ کی تاریخ دیکھیں خلافت اولیٰ میں بھی یہی تسکین کے سامان پیدا ہوتے رہے. حضرت مسیح علیہ الصلوۃ والسلام کے ذریعے سے جاری نظام خلافت کی برکت سے خلافت ثانیہ میں بھی بڑے سخت حالات آئے, تسکین کے سامان ہوتے رہے. خلافت ثالثہ میں بھی بڑے سخت حالات آئے اور اس وقت کے پاکستانی حکومت کے سربراہ نے کہا کہ احمدیوں میں کچھ کول پکڑا دوں گا, لیکن اللہ تعالیٰ نے فراخی کے سامان پیدا فرمائے. خلافت رابعہ میں بھی اللہ تعالیٰ نے سامان پیدا فرمائے اور آج بھی اللہ تعالیٰ اسی طرح سامان پیدا فرماتا چلا جا رہا ہے. بس یہ کوئی مخصوص کسی جگہ کے لیے نہیں, بلکہ یہ مخصوص ہے ان مومنین کے لیے جو خلافت کے ساتھ, اس حقیقی خلافت کے ساتھ جڑے رہنے والے ہیں جس کو اللہ تعالیٰ نے جاری فرمایا ہے. اللہ تعالیٰ یہ سب کچھ لیے ہو رہا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے حضرت مسیح علیہ الصلوۃ والسلام سے یہ وعدہ فرمایا تھا کہ آپ کے بعد قدرت ثانیہ جو کہ خلافت ہے, اس کے ذریعے پھر اللہ تعالیٰ آپ علیہ السلام کے مشن کی تکمیل کرے گا اور اسلام کو دوبارہ غلبہ عطا فرمائے گا اور ماننے والوں کی تسکین کے سامان بھی کرے گا. چنانچہ حضرت مسیح علیہ الصلوۃ والسلام رسالہ الفضیت میں اپنے اس دنیا سے جانے اور خلافت کے ذریعے جماعت کی ترقیات کے جاری رہنے کے متعلق بیان کرتے ہوئے فرماتے ہیں کہ سو اے عزیزو, جبکہ قدیم سے سنت اللہ یہی ہے کہ خدا تعالیٰ دو قدرتیں دکھلاتا ہے, تاہم مخالفوں کی دو جھوٹی خوشیوں کو پامال کر کے دکھلاوے, سو اب ممکن نہیں ہے کہ خدا تعالیٰ اپنی قدیم سنت کو ترک کر دے وے, اس لیے تم میری اس بات سے جو میں نے تمہارے سامنے بیان کی غمگین مت ہو اور تمہارے دل پریشان نہ ہو جائیں. آپ اپنے صحابہ کو تسلی دے رہے ہیں اپنے اس دنیا سے رخصت ہونے کی اطلاع دیتے ہوئے, کیونکہ تمہارے لیے دوسری قدرت کا بھی دیکھنا ضروری ہے اور اس کا آنا تمہارے لیے بہتر ہے, کیونکہ وہ دائمی ہے جس کا سلسلہ قیامت تک منقطع نہیں ہوگا, اور وہ دوسری قدرت نہیں آ سکتی جب تک میں نہ جاؤں, لیکن میں جب جاؤں گا پھر خدا اس دوسری قدرت کو تمہارے لیے بھیج دے گا جو ہمیشہ تمہارے ساتھ رہے گی, جیسا کہ خدا کا براہین احمدیہ میں وعدہ ہے, اور وہ وعدہ میری ذات کی نسبت نہیں ہے بلکہ تمہاری نسبت وعدہ ہے, جیسا کہ خدا نے فرمایا جیسا کہ خدا فرماتا ہے کہ میں اس جماعت کو جو تیرے پیرو ہیں قیامت تک دوسروں پر غلبہ دوں گا, سو ضرور ہے کہ تم پر میری جدائی کا دن آوے, تا بعد اس کے وہ دن آوے جو دائمی وعدہ کا دن ہے, وہ ہمارا خدا وعدوں کا سچا اور وفادار اور صادق خدا ہے, وہ سب کچھ تمہیں دکھائے گا جس کا اس نے وعدہ فرمایا ہے, اگرچہ یہ دن دنیا کے آخری دن ہیں اور بہت بلائیں ہیں جن کے نزول کا وقت ہے, پر ضرور ہے کہ دنیا قائم رہے جب تک وہ تمام باتیں پوری نہ ہو جائیں جن کی خدا نے خبر دی. میں خدا کی طرف سے قدرت کے رنگ میں ظاہر ہوا
اور میں خدا کی ایک مجسم قدرت ہوں، اور میرے بعد بعض اور وجود ہوں گے جو دوسری قدرت کا مظہر ہوں گے، سو تم خدا کی قدرت ثانی کے انتظار میں اکٹھے ہو کر دعا کرتے رہو، اور چاہیے کہ ہر ایک صالحین کی جماعت ہر ایک ملک میں اکٹھے ہو کر دعا میں لگے رہیں، تا دوسری قدرت آسمان سے نازل ہو اور تمہیں دکھاوے کہ تمہارا خدا ایسا قادر خدا ہے. اپنی موت کو قریب سمجھو، تم نہیں جانتے کس وقت وہ گھڑی آ جائے گی. بس مشکلات بھی آئیں گی، ابتلاء بھی آئیں گے، لیکن آخری فتح جماعت احمدیہ کی ہی ہے انشاءاللہ. اور حضرت مسیح علیہ السلام کے ذریعے سے جاری ہونے والا نظام خلافت ہی وہ حقیقی نظام ہے جس کے ساتھ ترقیات وابستہ ہیں اور امن و سلامتی بھی وابستہ دنیا کی. یہی نظام ہے جس کے ذریعے اسلام کی برتری اور غلبہ تمام دنیا پر ثابت ہونی ہے اور قائم ہونی ہے. چاہتے اس غلبے کی خبر دیتے ہوئے حضرت مسیح علیہ السلام فرماتے ہیں، یہ خدا تعالیٰ کی سنت ہے، اور جب سے کہ اس نے انسان کو زمین میں پیدا کیا ہمیشہ اس سنت کو ظاہر کرتا رہا ہے. کہ وہ اپنے نبیوں اور رسولوں کی مدد کرتا ہے اور ان کو غلبہ دیتا ہے، جیسا کہ وہ فرماتا ہے، کتب اللہ لاغلبن انا ورسلی. اور غلبہ سے یہ مراد ہے کہ جیسا کہ رسولوں اور نبیوں کا یہ منشا ہوتا ہے کہ خدا کی حجت زمین پر پوری ہو جائے اور اس کا مقابلہ کوئی نہ کر سکے، اسی طرح خدا تعالیٰ قوی نشانوں کے ساتھ ان کی سچائی ظاہر کر دیتا ہے، اور جس راست بازی کو دنیا میں پھیلانا چاہتے ہیں اس کی تخم ریزی انہیں کے ہاتھ سے کر دیتا ہے، لیکن اس کی پوری تکمیل ان کے ہاتھ سے نہیں کرتا، بلکہ ایسے وقت میں ان کو وفات دے کر بظاہر ایک ناکامی کا خوف اپنے ساتھ رکھتا ہے، مخالفوں کو ہنسی اور ٹھٹھے اور تان اور تشنیع کا موقع دیتا ہے، اور جب وہ ہنسی ٹھٹھا کر چکتے ہیں تو پھر ایک دوسرا ہاتھ اپنی قدرت کا دکھاتا ہے اور ایسے اسباب پیدا کر دیتا ہے جس کے ذریعے سے وہ مقاصد جو کسی قدر ناتمام رہ گئے تھے اپنے کمال کو پہنچتے ہیں. غرض دو قسم کی قدرت ظاہر کرتا ہے، اول خود نبیوں کے ہاتھ سے اپنی قدرت کا ہاتھ دکھاتا ہے، دوسرے ایسے وقت میں جب نبی کی وفات کے بعد مشکلات کا سامنا پیدا ہو جاتا ہے اور دشمن زور میں آ جاتے ہیں اور خیال کرتے ہیں کہ اب کام بگڑ گیا اور یقین کر لیتے ہیں کہ اب یہ جماعت نابود ہو جائے گی، اور خود جماعت کے لوگ بھی تردد میں پڑ جاتے ہیں اور ان کی کمریں ٹوٹ جاتی ہیں اور کئی بدقسمت مرتد ہونے کی راہیں اختیار کر لیتے ہیں، تب خدا تعالیٰ دوسری مرتبہ اپنی زبردست قدرت ظاہر کرتا ہے اور گرتی ہوئی جماعت کو سنبھال لیتا ہے. بس وہ جو اخیر تک صبر کرتا ہے خدا تعالیٰ کے اس معجزے کو دیکھتا ہے، جیسا حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ کے وقت میں ہوا، جبکہ آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی موت ایک بے وقت موت سمجھی گئی اور بہت سے بادیہ نشین نادان مرتد ہو گئے اور صحابہ بھی مارے غم کے دیوانہ کی طرح ہو گئے، تب خدا تعالیٰ نے حضرت ابوبکر صدیق کو کھڑا کر کے دوبارہ اپنی قدرت کا نمونہ دکھایا اور اسلام کو نابود ہوتے ہوتے تھام لیا اور اس وعدے کو پورا کیا جو فرمایا تھا، وَلَا يُمَكِّنَنَّ لَهُمْ دِينَهُمُ الَّذِي ارْتَضَىٰ لَهُمْ وَلَا يُبَدِّلَنَّهُمْ مِن بَعْدِ خَوْفِهِمْ أَمْنًا، یعنی خوف کے بعد پھر ہم ان کے پیر جما دیں گے. اللہ تعالیٰ کا یہ بڑا احسان ہے کہ حضرت مسیح علیہ السلام کے بعد وصال کے بعد ایک جھٹکا تو جماعت کو لگا، لیکن اللہ تعالیٰ نے اس کے لیے حضرت اول کے ذریعے جماعت کو فوراً سنبھال لیا. اگر کسی کی کوئی نیت شرارت کی تھی بھی تو وہ جلد ہی قابو میں آ گیا. پھر حضرت خلیفۃ الاول کی وصال کے بعد جماعت کو ایک بڑا جھٹکا لگا، اور جماعت کے بعد سرکردہ جماعت مبائن سے علیحدہ بھی ہو گئے، خلافت کے انکاری بھی ہو گئے، اور وہ کافی سخت حالات تھے، ان سے ایک لمبی تفصیل ہے. لیکن نتیجہ کیا ہوا آخر میں؟ خلافت کامیابیوں میں کامیاب ہوئی اور ان کی کامیابیوں کی راہوں پر چلتی چلی گئی اور منزلیں طے کرتی چلی گئی. پھر خلافت اساتذہ، جیسا کہ میں نے ذکر کیا، ایک دور آیا، سختیوں کے دور آئے، لیکن اس کے باوجود اللہ تعالیٰ نے فضل فرمایا، ان کے خوفناک منصوبے تھے حکومت کے لیکن
کوئی روک نہیں پیدا ہو سکی جماعت کی ترقی میں. خلافت رابعہ میں مزید سختی پاکستان کی حکومت نے دکھائی, تو اس ابتلاء میں بھی تسکین کے اللہ تعالیٰ نے سامان پیدا فرما دیے. نماز جماعت نئی منزلیں طے کرنے لگی, تبلیغ کے نئے نئے راستے کھلنے لگے, اور پھر سیٹلائٹ کے ذریعے سے دنیا میں تبلیغ جانے لگی. پھر خلافت خامسہ میں بھی نئے راستوں میں مزید وسعت پیدا ہوئی. جماعت کا پیغام ہزاروں سے نکل کر لاکھوں سے بھی نکل کر بلکہ کروڑوں میں جانے لگ گیا. ایک ملک یا دو ملکوں کے بجائے کئی ملکوں میں اب مخالفت شروع ہو گئی ہے, اور یہی احمدیت کی سچائی کی دلیل ہے, اور یہی ترقی کی نشانی بھی ہے. احمدیت سے پیچھے ہٹانے کی کوششیں ہو رہی ہیں, لیکن اللہ تعالیٰ اپنے وعدے کے موافق ترقی کی راہیں کھولتا چلا جا رہا ہے, اور ترقی ہوتی چلی جا رہی ہے. اور یہ سب باتیں ظاہر کرتی ہیں کہ عارضی روگوں کے باوجود اسلام کا غلبہ انشاءاللہ تعالیٰ حضرت مسلم علیہ الصلوۃ والسلام کے ذریعے اور آپ کے بعد جاری نظام خلافت کے ذریعے ہی ہونا ہے. مخالفین چاہیں جتنا مرضی زور لگا لیں, ان کے حصے میں نامرادی اور ناکامی ہی ہے. اللہ تعالیٰ ہر شے کو توفیق دے جو اپنے ایمان میں بھی مضبوط ہو اور اعمال صالح بجا لانے والا بھی ہو, اور عبادتوں کے معیار بھی ہر احمدی کے بلند ہوتے چلے جائیں, تاکہ ہم اس ترقی کا حصہ بننے والے رہیں ہمیشہ. نماز جمعہ کے بعد میں ایک جنازہ حاضری پڑھاؤں گا. آ گیا نا جنازہ جو چودھری حمید احمد صاحب ابن چودھری محمد سلمان اختر صاحب کا ہے, یہیں کچھ عرصے سے پچھلے 7-8 سال یہیں رہتے تھے. یہ 20 مئی 2017 کو 42 سال کی عمر میں کینسر سے وفات ہو گئی. انّا اللہ و انّا اللہ راجعون. آپ حضرت چودھری مولا بخش صاحب صاحب بھی حضرت مسیح علیہ الصلوۃ والسلام کے پڑپوتے تھے. اپنے خاندان کے ساتھ 1990 میں ہجرت کر کے جرمنی آئے, اور وہاں بھی جماعتی خدمات میں نمایاں رہے. وہاں سیکٹری تبلیغ لوکل رہے, قائد مجلس رہے, معتمد رہے. جرمنی کے علاوہ ریجنل عمارت میں بطور سیکٹری عمرہ خدمت کی توفیق پائی. لوگ خدا علم نے جرمنی کے علاوہ ریجنل عمارت میں بھی توفیق پائی. پھر بوسنیا کے جلسے میں جو تھا جلسہ, اس میں جرمنی کے نمائندہ کے حیثیت سے شامل ہوئے. کھیلوں کا بھی بڑا شوق تھا, تبلیغی اسٹال بڑے شوق سے اور توجہ سے لگاتے تھے. کبھی کوئی معاون میسر نہ آتا تو خود ہی اکیلے اسٹال کے لیے نکل جاتے. 2009 میں جرمنی سے یو کے آ گئے, اور یہاں آ کر ریجنل ناظم تعلیم اطفال کیسی اسی خدمت کی. پھر اور بڑی اعلیٰ پوزیشن بھی حاصل کر لی, خود اطفال کو اپنی مجلس کے خود اطفال کو بڑی ترقی دی. تبلیغ کا شوق جیسا کہ میں نے کہا بہت تھا. خدا الحمدیہ میں بھی اور انصار اللہ میں بھی مختلف عہدوں کی حیثیت سے خدمت پر جانے کی توفیق ملی. دفتر پرائیویٹ سیکٹری میں مستقل یہ رضاکارانہ طور پر کام کرتے تھے, اور کافی ہماری ڈاک نکالنے میں مدد کیا کرتے تھے. اس کے علاوہ سیکیورٹی ڈیوٹی بھی دیتے تھے خادم کی حیثیت سے, بلکہ میں تو سمجھتا تھا بعض دفعہ کہ شاید یہ کام کرتے ہی نہیں کوئی اور, سارا دن یہیں مسجد کے قریب ہی رہتے ہیں. لیکن اپنا پرائیویٹ کام بھی کرتے تھے اور اس میں سے وقت نکالتے تھے, اور کئی کئی گھنٹے دفتر پرائیویٹ سیکٹری کو دیا کرتے تھے. اسی طرح خدام کی ڈیوٹیوں کو بھی. موسی تھے مرحوم, اس کے پسماندگان میں اہلیہ کے علاوہ ایک بیٹی اور 4 بیٹے ہیں. ان کے والد بھی حیات ہیں, بھائی ہیں. ان کے والد سلمان اختر صاحب لکھتے ہیں کہ میرا بیٹا بہت ہی فرمانبردار تھا, بچپن سے ہی جماعتی کاموں میں مشغول رہا. ہر وقت اس کے دل میں دین کی خدمت کا جذبہ موجود رہتا تھا. خدمت کا کوئی موقع اسے میسر آیا, اس نے اس سے بھرپور فائدہ اٹھایا. بچوں کو نماز جماعت کے لیے مسجد لے جاتے, حتیٰ کہ بیماری کے ایام میں بھی ذرا طبیعت سنبھلتی تو اسی طریق پر عمل کرتے. اور اپنی بیماری سے آخر میں بڑا مقابلہ بڑی ہمت سے انہوں نے کیا, اور گھر بیٹھ کے بھی سیکٹری وقفے نو کی حیثیت سے اپنے کام سے انجام دیتے رہے. ان کی اہلیہ نے بھی یہی لکھا ہے کہ بچوں کا
ساتھ دوستوں کا تعلق اور ان کی تربیت کا ہر وقت خیال، اور پھر یہ کہ کتنی 15 سال ہماری شادی کو رہے اور آج تک کبھی اونچی آواز سے انہوں نے بات نہیں کی. یو کے کے مدھ مقامی یہاں لکھتے ہیں کہ خلافت احمدیہ اور نظام جماعت سے جنون کی حد تک عشق تھا، ہمیشہ جماعتی مفاد کو پہلے رکھتے تھے. دو تین دفعہ اسپتال داخل رہے ہیں بیماری کی وجہ سے، لیکن جب ذرا طبیعت بہتر ہوتی تھی فوراً اپنے کام پہ آ جایا کرتے تھے. بعض دفعہ احساس بھی نہیں ہوتا تھا کہ بیمار ہیں. آخری بیماری میں یہی تھا کہ مجھے افسوس ہے اس بات کا مسجد میں جا کے نمازیں نہیں پڑھ سکتا. ان کے ایک دوست لکھتے ہیں کہ ٹیکسی کرتے تھے میرے ساتھ، ٹیکسی اسٹینڈ پہ ان کا پہلا نمبر تھا اور میرا ان کے بعد میں تھا، تو نماز کا وقت ہوا تو یہ چلے گئے اور میں نے اس لیے کہ کوئی سواری آ جائے گی وہاں کھڑا رہا، لیکن ہوا یہ کہ یہ نماز پڑھ کے واپس بھی آ گئے اور پھر سواری انہیں کو پہلے ملی اور مجھے نہیں ملی. اس کے پاس سے مجھے بھی اس وقت ملا کہ اپنے دنیاوی کاموں کو دنیا کے لیے قربان کرنا چاہیے، دینی کام عبادت جو ہے اللہ تعالیٰ کا فرض جو ہے اس کو بہرحال ادا پہلے کرنا چاہیے. اس لحاظ سے یہ بڑی خاموش تربیت بھی کر دیا کرتے تھے اپنے ساتھیوں کی. ہر ایک کے کام آنا ان کا خاص وقت تھا. رات کو کہتے ہیں، ایک دوست ان کے لکھتے ہیں، رات 2 بجے بھی کام ہوتا تو فوراً کہتے کہ میں کر دوں گا. تبلیغی اسٹال پر مطالع مجیب راشد صاحب لکھتے ہیں کہ تبلیغی اسٹال پر بڑی باقاعدگی سے جاتے تھے اور بڑے ہنستے مسکراتے سب کو سلام کر کے یہ کام کرتے، اور بلکہ کہتے ہیں کہ ان کا حال پوچھا ایک دفعہ ان کی کسی دوست سے، تو انہوں نے کہا کہ آج ان کی طبیعت ذرا بہتر تھی اس لیے وہ تبلیغ کرنے کے لیے نکل گئے ہیں. تو اللہ تعالیٰ ان کے درجات بلند کرے، رحم المغفرت کا سلوک فرمائے اور ان کے بچوں کو بھی نیک صالح بنائے اور خلافت سے ہمیشہ وابستہ رکھے. جیسے کہ میں نے کہا، نماز کے بعد حاضر جنازہ ہے، میں باہر جا کر نماز جنازہ ادا کروں گا اور آپ لوگ یہیں مسجد میں صفیں بنا لیں. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.